सुबह गुजरात की कारगुजारी है। 3 जिले की कुल जमातों की तादाद गुज़िश्ता 129 थी, अभी 52 है। जिले की कुल जमातों की तादाद गुज़िश्ता 614 थी, अभी 426 है। उसमें से 94 पैदल है। उसमें बात यह है कि हमारे वहाँ अभी इज्तिमात होने हैं आइंदा महीने में, तो ये पैदल जमातें हमने अपने सूबे में ही चलाई है। वो ये होता है कि जब हमारे साल में हम हर ज़िले का इज्तिमा साल में एक मरतबा करते हैं, सूबाई सतह पर हमारे वहाँ इज्तिमा नहीं होता, तो उसकी मेहनत के लिए एक तो वो इलाके हैं जहाँ मुसलमानों की बस्तियों में मस्जिदें हैं, मदरसे हैं, ठहरने की जगह हैं और जमातें वहाँ क़याम करके काम कर सकती है। उन इज्तिमात के लिए जमातें चलती है और उसके लिए मेहनत करती है। लेकिन कुछ बस्तियाँ वो होती है कि जिन बस्तियों में मुसलमान आबाद है लेकिन वहाँ मस्जिद नहीं है और चंद मकान होते हैं, 5 मकान, 7 मकान, 10 मकान, तो अक्सर वो बहुत दीनी एतबार से बहुत खस्ता हाल, बहुत बदहाल होते हैं वो हजरात। तो हमारे हजरात ने, हम लोग एक मरतबा कर्नाटक गए थे तो वहाँ से हमें ये चीज़ मिली कि वो माशाल्लाह इस तरह से जो मुसलमान आबाद है उनको तलाश करते हैं और तलाश करके उनको अमल में जोड़ने की फिक्र। तो तब से हमने वो चीज़, हम बेंगलोर के इज्तिमा में एक मरतबा कर्नाटक गए थे, वहाँ से हमारे हजरात ये अल्लाह ने चीज़ दे दी हमें बहुत फ़ायदा हुआ। ऐसे देहात हर ज़िले वालों को निकालने को कहे कि ऐसे देहातों को तलाश करो कि जिस देहात में 5 मुसलमान के मकान है, 1 मकान, 2 मकान, 3 मकान, और तलाश करने में पता ही नहीं है कि इस देहात में कोई है कि नहीं, तो ये गुमान करो कि है, ये ख्याल करके वहाँ चले जाओ और फिर तलाश करो, हो सकता है कि आपको कुछ ना कुछ मिल जाएगा। तो बहुत मरतबा शुरू में, ये 8-10 साल से हम चल रहे हैं, तो उसमें शुरू में ये हुआ कि मुसलमान को तलाश कैसे किया जाए। तो कोई आदमी, बड़ा अच्छा आदमी अपने ज़िले का जिम्मेदार है, तो छाताएं बेचने के लिए चला गया, कोई कुछ चीज़ें बेचने का एक ऐसा नक्शा बनाया कि कोई काम से उस बस्ती में जाना। अब वो बिरादरान वतन की बस्ती है, लेकिन वहाँ पता चले कि भाई यहाँ फला मुसलमान भी है, फला मुसलमान भी है, उससे सर्वे हो गया। बाज़ मरतबा कुछ बस्तियों में जमातें ऐसे भी गई, ऐसी ही दाखिल हो गई, तो उन्होंने पूछा कि भाई कैसे आना हुआ, तो वो रक्शे वाला अब्दुल्ला रहता है ना, उसको देखने आए हैं, उससे ज़रा मिलना। यहाँ अब्दुल्ला नहीं रहता है, यहाँ वो मोहम्मद रहता है। वो अच्छा अम्मा भूल हो गई, वो मोहम्मद से ही मिलना था, तो सिरा हाथ से लग गया। तो ऐसे कोई ना कोई शक्ल बनी। तो इस तरह के देहात हमारे पास सर्वे हो चुके करीबन। अब उन देहातों में मुसलमान तो है। हमारे मौलाना इब्राहिम साहब अक्सर हमें तरगीब में ये कहते हैं कि देहात वाले, उनमें 2 चीज़ें होती हैं, एक तो उनमें जहालत भी होती है और एक उनमें फ़क्र भी होता है, और ये दोनों चीज़ें ऐसी है कि जिससे लोग ज़्यादा मुर्तद होते हैं। तो अक्सर हम इतनी सारी मेहनत होने के बावजूद अभी इन देहात वालों के पास जाते हैं, तो अक्सर वो बेचारे दीन से बहुत दूर होते हैं। अभी जो अभी हमारी कुछ जमातें, 94 जमातें हमारी पैदल चली, तो उनमें भी गैरों की इबादत गाहों में मुसलमानों को वहाँ से उठा कर लाई। इसको हम जोनों की जमातें कहते हैं। तो ये 94 जमातें हमारी इस तरह से उन देहातों में गई। ये जमातें अपने साथ खैमे लेकर जाती है, टेंट लेकर जाती है। जो वो उनके ठहरने की जगह मस्जिदें तो होती नहीं, तो वो सरकारी स्कूलों पर या फिर कोई ऐसी पड़ाव, ये बंजर ज़मीनें होती है सरकारी, वहाँ ठहरती है। नदी के पट में ठहर जाती है। ठंडी भी बहुत सख्त होती है इन दिनों में, लेकिन ये जमातें टेंट लेकर चलती है। सारी जमातें करीबन 125-150 जमातें इस तरह से इन दिनों में हमारी ये पूरे सूबे में चलती है। वो सारी जमातें इन मुसलमानों से मिलती है। जहाँ 5 मकान होते हैं वहाँ ठहरती है, ताकि 5 वक्त की वहाँ नमाज होगी, उन बस्तियों में अजान होगी। उन वहाँ के बालिग मर्द कुछ सुबह में मिल जाते हैं, कुछ शाम को मिल जाते हैं, तो 100% उनसे मिलने की कोशिश करते हैं। वहाँ मस्तूरात को मौका होता है तो जमा करके कुछ बात कर लेते हैं। बात करने का मौका नहीं होता तो वहाँ मर्द से इस तरह से बात करते हैं कि उनके मस्तूरात भी सुन ले। तो शायद साल में ये एक मरतबा इस तरह से इनके मिलने की शक्ल बन पाती है। तो वो कहते हैं कि साल में पहली बार हम अल्लाह रसूल की बात सुन रहे हैं। तो इस तरह से इनकी मुलाकात करके इनको अपने साथ नमाज में शरीक करने की कोशिश करते हैं, सुबह शाम की तालीम में शरीक करने की कोशिश करते हैं, और फिर उनको इज्तिमा में लाने की तरगीबी बात होती है। वो अपने पास डायरी रखते हैं कि कौन से देहात में हमारी किससे मुलाकात हुई, क्योंकि पता नहीं फिर तो भूल जाएंगे, तो वो सारा नोट करते हैं। जब इज्तिमा की तारीख करीब आ जाती है तो जितने देहात, एक एक जमात को 20 या 25 देहात दिए हुए होते हैं, तो वो सारी डायरी में नोट करते हैं। जब इज्तिमा की तारीख करीब आ जाती है तो अपनी जमात को फैला देते हैं। वो 20 देहातों में से उनकी वसूली की फिक्र करते हैं, टेम्पो लगा देते हैं, रक्शे लगा देते हैं, जिनसे उनको इज्तिमा गाह में ले जाते हैं।
تو پھر وہ اجتماع گاہ میں پہنچتے ہیں تو یہ جماعت انہی کے ساتھ قیام کرتی ہے، جو اس دیہاتوں کا مجمع آیا ہے انہی کے ساتھ، تاکہ ان کا اکرام ہو سکے، کھلانا پلانا یہ سارا کا سارا. تو یہ پیدل جماعتیں اس طرح سے چلتی ہے. تو یہ 94 جماعتیں ہماری اسی نسبت سے الحمدللہ ابھی چلی اور کچھ ابھی اور مزید چل رہی ہے. لیکن ان جماعتوں میں اکثر ضلعوں کے ذمہ دار حضرات جاتے ہیں، کیونکہ وہ دیہات ہوتے ہیں، جنگلوں میں استنجے کے لیے جانا ہوتا ہے، تو اور ایک وہاں استنجے خانے نہیں ہوتے، نمازیں ہیں، سارا کا سارا پانی لانا پڑتا ہے. تو یہ ساری چیزیں اس میں منجھے ہوئے اچھے ذمہ دار ساتھی اکثر ضلعوں کے جاتے ہیں. یہ ہر سال الحمدللہ اس سے ہمیں بہت نفع ہوا. کھویا ہوا مسلمان ہمیں مل گیا. کھویا ہوا مسلمان، ایک جماعت نے کارگزاری سنائی کہ ہم نے پورے گاؤں کو چھان مارا، ہمیں کوئی ملا نہیں. تو ہم باہر نکل رہے تھے تو دیکھا کہ ایک درخت کے نیچے بچے اسکول پڑھ رہے ہیں. تو ہم نے سوچا چلو ان اسکول میں بچے جو ہیں ان سے معلوم کرے، ٹیچر سے کہ اس میں کوئی مسلمان بچے ہیں. تو ان سے جا کر ملے، پتہ چلا کہ 12 بچے اس میں ہیں. تو عجیب بات، تو ان سے بھائی کہاں سے آئے، گاؤں میں تو کوئی مسلمان ہے نہیں. تو چھٹی کے بعد ان مسلمان بچوں سے دعا سلام ہوئی. ٹیچر سے کہا کہ ہم ان سے ملنا چاہتے ہیں. کہا یہاں ٹھہرو، چھٹی کے بعد آپ مل سکتے ہیں. تو چھٹی کے بعد جب ان سے ملاقات ہوئی تو بچوں نے بتایا کہ یہ پہاڑ جو دکھتا ہے اس کے پیچھے ہمارے مکانات ہیں. تو وہ پتہ ہی نہیں تھا، لیکن اس کی برکت سے ملاقات ہو گئی. تو یہ ہر جگہ اس طرف سے ہے، ہر جگہ. ابھی ہم لوگ یہاں علی گڑھ کے جوڑ میں آئے ہوئے تھے. جب ہم واپس جا رہے تھے تو مغرب کی نماز پڑھنے کے لیے ایک جگہ پر رکے، یہاں جہاں اکثر علی گڑھ کے حضرات رکتے ہیں. تو ہم وہاں نماز پڑھنے کے لیے رکے. جب سلام پھیری تو 4 جوان وہاں دور سے کھڑے تھے. تو وہ ایسے دیکھ رہے تھے کہ وہ کوئی محبت کی نگاہوں سے. تو ہم لوگ ان سے جا کر ملنے کے لیے چلے گئے، خیریت پوچھی. تو انہوں نے کہا کہ ہم بھی مسلمان ہیں. اچھا، تو آپ مسلمان ہیں تو آپ بھی ہمارے ساتھ نماز پڑھ لیتے. تو وہ کہنے لگے کہ ہمیں نماز پڑھنا نہیں آتی ہے، باقی ہمیں نماز اچھی لگ رہی تھی اس لیے ہم کھڑے ہو کر دیکھ رہے تھے. تو آپ کہاں رہتے ہیں؟ علی گڑھ کے 2 ساتھی 3 ساتھی ہمارے ساتھ تھے. ہم نے کہا آپ کہاں رہتے ہیں؟ کہ یہاں سے قریب میں ایک بستی ہے، وہاں 40 ہمارے مسلمانوں کے مکان ہیں. ہمارے پاس مولانا صاحب نہیں ہے، ہمارے پاس نکاح پڑھانا ہوتا ہے تو ہم کہیں سے مولانا صاحب کو بلاتے ہیں، اور ہم نے نماز بھی نہیں پڑھی کبھی، اور ہمیں قرآن پڑھنا بھی نہیں آتا. اور جب کوئی انتقال ہو جاتا ہے تو ہم انتظار کرتے ہیں کوئی مولانا صاحب آئے اور نماز جنازہ پڑھا لیں. تو علی گڑھ کے حضرات تھے. میں نے کہا دیکھو یہ دیہات ہے، اس کو اپنے سیروزی جماعتوں کی محنت پہ ہمیں میدان بنانا چاہیے. تو خیر بہرحال گزارش یہ تھی کہ یہ جو 94 جماعتیں ہماری چلی وہ اسی نسبت پر چلی. دوسرا، دیگر صوبوں میں تقاضوں پر بھیجی گئی جماعتیں. تو گزشتہ 127 جماعتیں ہم نے بھیجی تھی 4 مہینے کی، اور اس مرتبہ 555 جماعتیں چلے کی بھیجی تھی. اس مرتبہ 52 جماعتوں میں سے 51 جماعتیں ہم نے باہر صوبوں میں بھیجی، اور 426 جماعتوں میں سے 332 جماعتیں ہم نے باہر بھیجی. ہمارے حضرات نے بہت سخت اس کو کہا ہے کہ بھئی ہماری جماعتیں تقاضوں پر جائیں اور صوبوں میں ہی جائیں. تو صوبوں میں شاید کسی کو رخ دیا جاتا ہے، اور اللہ کی شان ہمارے وہاں ہم صوبے میں جماعتیں چلاتے نہیں ہیں، پھر بھی ہمارے صوبے میں جماعتیں موجود ہیں. اللہ کا فضل ہوا. یہ اس کی شکل اللہ نے آسان یہ کر دی کہ ہمارے صوبے کے ذمہ داروں نے ہر ضلع والوں سے یہ کہا کہ بھائی ہر ضلع والے سروے کریں کہ اپنے وقت لگائے ہوئے ساتھیوں میں جماعت لے کر جا سکتے ہیں ایسے ساتھی کتنے ہیں. تو ہر ایک نے سروے کیا کہ اتنے 4 مہینے والے، اتنے چلے والے اور اتنے جماعتیں لے کر جا سکتے ہیں ایسے ہیں. پھر ترغیب دی کہ ہر ایک کی سالانہ ترتیب بن جائے شروع سال میں، کہ تم اپنا سالانہ چلہ کس مہینے میں لگاؤ گے، آپ کس مہینے میں، آپ کس مہینے میں. تو ماشاءاللہ یہ ترتیب بنانے سے یہ ہوا کہ جس میں کمزوری تھی خروج کی، یہ ترتیب بنانے سے سب کی ترتیب بن گئی، اور ان کے ساتھ چلوں کی 4 مہینے کی جماعتیں ماشاءاللہ نکلنا شروع ہو گئی. ورنہ ترتیب نہیں بنی تھی تو 2-2 3-3 ساتھ چلے جاتے تھے، کچھ جاتے ہی نہیں تھے. پھر ان کو یہ گزارش کی گئی ترتیب بنانے کے بعد بھی لوگ بھول جائیں گے، ہر ماہانہ مشورے میں اس کی یاد دہانی ہو جائے. بھائی جنوری کے جو ساتھی جانے والے ہیں ان کو دسمبر میں یاد دلا دو کہ آپ کو جانا ہے، فروری والوں کو جنوری کے مشورے میں. اس کا نفع یہ ہوا کہ سب کا خروج شروع ہو گیا. دوسرا نفع یہ ہوا کہ اب جماعتیں باہر جائے گی تو ہمارے ضلع میں کہاں سے جماعتیں آئے گی ہمارے ضلعوں میں. تو ان حضرات نے یہ ترغیب دی بھائی ہر جماعت سے گزارش کریں کہ 20 دن میں آپ وہاں سے نقد جماعت وصول کر کے بھیج دو. ہر 20 دن میں نقد جماعت وصول کرو، 10 دن میں کرو، 20 دن میں کرو. اگر 20 دن میں ایک جماعت آپ وصول کرو گے تو چلے میں 2 جماعت آپ کے وہاں جائے گی. تو اللہ کی شان ہماری جماعتیں بھی پہنچنا ہو گئی، اور وہاں سے ہمارے ضلعوں میں بھی جماعت اچھی مقدار میں آنا شروع ہو گئی. میری سب سے گزارش ہے، سب صوبے والوں سے، سبھی نے جماعتوں کا تقاضا کیا. یہ جتنے ہم آئے ہوئے ہیں اگر ہم سالانہ اپنا وقت لگائیں تو کتنی جماعتیں تعداد بن جائے. ابھی جیسے ایک مثال، مادیال کوٹلہ والوں نے کہا کہ ہمارے وہاں جماعت نہیں، ابھی حافظ جی جا کر آئے. ابھی اسی ہفتے میں ہمارے شہر کی جماعت جا کر آئی، وہ کہہ رہے ہیں ہم 18 ہے. اگر 18 کے 18 سالانہ اپنا چلہ لگائیں تو 18 جماعتیں ہو گئی.
یہ 18 کے 18 ماہانہ سہ روزہ کا ہے، تو 18 سہ روزہ جماعتیں ایک علاقے کی ہو گئی. اور آسان ہے سہ روزہ. سید صاحب بھوپالی رحمۃ اللہ علیہ وہ ایک جملہ کہتے تھے، اگر کسی علاقے میں مسجد وار جماعت نہیں ہے، صرف ایک آدمی ہے اور وہ یہ چاہتا ہے کہ مجھے کام کرنا ہے، وہ بھی کر سکتا ہے. پھر سمجھاتے تھے ایک آدمی ہے، وہ روزانہ اپنے 2.5 گھنٹے لگا رہا ہے، 2 گھنٹے لگا رہا ہے، 1.5 گھنٹے لگا رہا ہے، 1 ملاقات 2 ملاقات 3 ملاقات مان لو روزانہ کر رہا ہے، 3 ملاقات خالی. 27 دن کے بعد اس کو 3 دن جانا ہے. وہ روزانہ 3 ملاقاتیں کرے تو 27 دن میں کتنی ملاقاتیں ہو جائے گی؟ 60 70 80 ملاقاتیں ہو جائے گی. پھر پوچھتے تھے کیا 80 ملاقاتوں میں اس کے ساتھ 10 آدمی نہیں ہو جائیں گے؟ سال میں جو وقت اس نے طے کیا خروج کا، سال بھر محنت کرے تو کتنی سال بھر میں چلے کے لیے ملاقاتیں کر سکتا ہے؟ تو جس وقت اس کو جانے کا ہے کیا اس کے ساتھ 10 آدمی نہیں ہو جائیں گے؟ تو ہماری جماعتوں کا تاتا بن جائے گا. اس لیے ہم سب اپنے ذات سے طے کریں تو انشاءاللہ ہماری جماعتیں بھی زیادہ بنے گی اور وہاں سے ہم جماعتیں وصول کر کے لائیں گے. تو یہ بھی ایک گزارش تھی کہ ہم اس کی فکر کریں. سال کے شروع میں جی سب کی ترتیب بن جاتی ہے. جی تو پورے سال میں کون سے مہینے میں جائیں مہینے گے؟ میں جی یہ سال کے شروع میں ہی ہم لوگ ہر ضلع والے ترتیب بنا دیتے ہیں جوڑ کر کے کہ بھائی کون کس وقت میں جائیں گے. حلقوں کو یہ ذمہ داری دیتے ہیں کہ ہر حلقے والے اپنی مسجدوں کی فکر کریں. پھر ان مسجد والوں سے یہ کہتے ہیں کہ بھائی تم اپنے سارے ساتھیوں کو کس وقت جمع کر کے رکھو گے. حلقے کے ذمہ دار جو ٹائم وہ دیتے ہیں اس ٹائم میں چلے جاتے ہیں اور سب کو ترغیبی بات کر کے سب کی 2 کی جوڑی بنا دیتے ہیں، ایک امیر اور ایک معاون. ان کا کون سا ہفتہ کون سا مہینہ وہ طے ہو جاتا ہے تو اس سے ایک چیز اچھی قابو میں آ جاتی ہے. تو اس مرتبہ بھی ہم نے الحمدللہ 52 جماعتوں میں سے 51 جماعتیں دیگر صوبوں میں اور چلے کی سال بھر میں چلے کی ترتیب اور 4 مہینے کی سب کو ترغیب دیتے ہیں. اور 3 دن کا ہفتہ 3 دن کا ہفتہ دونوں باتیں ہوں. جی 2.5 گھنٹے کے وقت کی بھی ترغیب بناتے ہیں. تینوں چیزوں کی ترتیب بن جاتی ہے. تو اس مرتبہ 426 جماعتیں چلے کی تھی، اس میں سے 94 جماعتیں تو ہماری پیدل چلی. وہ ہر جماعت 100 کلومیٹر 150 کلومیٹر پیدل چلتی ہے. روز دیہاتوں کو بیچ میں لیتے ہوئے جاتی ہے. 1 مکان ہے تو بھی رکے گی، 2 مکان ہے تو بھی رکے گی، جتنا وہاں ٹھہرنے کی گنجائش ہے اتنے رک کر پھر آگے بڑھتی ہے. تو اس مرتبہ جو جماعتیں گئی اس میں سے 17 جماعتیں 4 مہینے کی کرناٹک میں اور 64 جماعتیں چلے کی. اور کیرلا میں 1 جماعت 4 مہینے کی 5 جماعت چلے کی. تمل ناڈو میں 4 جماعت 4 مہینے کی اور 5 جماعت چلے کی. ممبئی میں 1 جماعت چلے کی. مہاراشٹر میں 2 جماعتیں 4 مہینے کی 2 جماعت 4 مہینے کی 42 چلے کی. برار میں 3 جماعتیں 4 مہینے کی 9 جماعتیں چلے کی. آندھرا میں 3 جماعتیں 4 مہینے کی 20 جماعتیں چلے کی. چھتیس گڑھ میں 6 جماعتیں چلے کی. گوا میں 1 جماعت چلے کی. اڑیسہ میں 3 جماعتیں چلے کی. بنگال میں 1 جماعت 4 مہینے کی 10 جماعت چلے کی. آسام میں 2 جماعتیں 4 مہینے کی 3 جماعت چلے کی. بہار میں 3 جماعتیں 4 مہینے کی 16 جماعتیں چلے کی. جھارکھنڈ میں 4 جماعت چلے کی. یو پی میں 8 جماعتیں 4 مہینے کی 61 جماعتیں چلے کی. اتراکھنڈ میں 9 جماعتیں چلے کی. دلہی میں 5 جماعت چلے کی. پنجاب میں 7 جماعت چلے کی. ہماچل میں 1 جماعت 4 مہینے کی 4 جماعت چلے کی. ہریانہ میں 1 جماعت 4 مہینے کی 2 جماعت چلے کی. جموں کشمیر میں 1 4 مہینے کی 4 چلے کی. راجستھان میں 2 اور 22 اور ایم پی میں 18 جماعت چلے کی. نیپال میں 3 اور 3 4 مہینے 3 چلے کی. میوات میں 2 جماعت چلے کی اور انڈمان نکوبار میں 1 چلے کی. اس طرح سے جماعتیں روانہ ہوئی. 4 ماہ بیرون بھیجی گئی ہوئی جماعتوں کی تعداد گزشتہ 17 تھی اور اس مرتبہ 18 جماعتیں الحمدللہ باہر ملکوں میں روانہ ہو گئی. اس میں کانگو گئی، موریشیس، ریونین، قطر، سیرالیون، تنزانیہ اور 1 جماعت چائنا انڈونیشیا اور 1 جماعت زمبابوے بوتسوانا، 1 جماعت کینیا، 1 جماعت تشاد کیمرون اور 1 جماعت کینیا، 1 جماعت سینیگال اور 1 جماعت کینیا، 1 جماعت مڈاگاسکر، 1 صومالیہ، 1 گھانا، 1 بورکینا فاسو، 1 فیجی اور 1 جبوتی. یہ 18 جماعتیں روانہ ہو گئی. 17 جماعتیں ابھی کاروائی میں ہیں اور 5 جماعتوں کے انشاءاللہ ابھی رخ لیں گے. مستورات 2 ماہ بھیجی گئی مستورات جماعتوں کی تعداد بیرون گزشتہ 3 جماعتیں روانہ ہوئی تھی. اس مرتبہ 2 جماعتیں روانہ ہوئی. 1 جماعت جاپان گئی اور 1 جماعت کرغزستان کام کر کے آئی. مستورات چلے کی جماعتوں کی تعداد گزشتہ 11 تھی اور اس مرتبہ 10 ہے جو نیپال، فیروز آباد، بانسواڑہ راجستھان، سہارنپور، پوکھرن، بجنور، میرٹھ، ناہن، کاروار اور باڑمیر روانہ ہوئی. مستورات اشرے کی جماعتوں کی تعداد گزشتہ 75 تھی. اس مرتبہ اشرے کی جماعتیں مستورات 137 ہے.
मामस्तूरात सेरोजा जमातों की तादाद 583 गुज़िश्ता थी। सेरोजा मामस्तूरात इस मरतबा 911 रवाना हुई। सेरोजा जमातों का माहाना औसत तादाद गुज़िश्ता मजमूई 4,893 थी। इस मरतबा 5,664 जमातें सेरोजा रवाना हुई। माहाना औसत 1888 हुई। बांग्लादेश हम बैरून में नहीं गिनते, अक्सर बैरून ज्यादा खर्च में लेते हैं, तो गुज़िश्ता भी 6 जमातें इन बैरून की जमातों के अलावा बांग्लादेश भेजी थी। इस मरतबा भी 4 महीने की 6 जमातें इन 2 महीनों में बांग्लादेश रवाना हुई। समाज से माजूरीन की गुज़िश्ता 6 जमातें रवाना हुई थी, इस मरतबा रवाना नहीं हो पाई। समाज से सेरोजा जमातें गुज़िश्ता 34 थी, सेरोजा इस मरतबा 22 है। रेलवे वालों की गुज़िश्ता भी कोई जमात नहीं थी, मगर इस मरतबा 4 साथी 4 महीने के लिए रवाना हुए, और रेलवे वालों की सेरोजा गुज़िश्ता 21 जमातें गई थी, इस मरतबा 6 जमातें रवाना हुई। साल वालों की तादाद 225 उलमा साल लगा रहे हैं। गुज़िश्ता इस मरतबा में जो इस साल नए शुरू जो हुए हैं वो 110 थे। अभी माशाल्लाह इन 2 महीनों में दूसरे 20 ने शुरू किया, 130 नए शुरू हो गए। ये अभी दिवाली की छुट्टियां थी, उसमें हर जिले वाले को मुतवज्जे किया था कि 16 साल से ऊपर के जितने बच्चे हैं और जिनका वैकेशन है, जो बच्चे जा सकते हैं, उनकी तादाद निकालें कि कितने जा सकते हैं। उनकी फहरिस्तें बनवाई गई और ये आसान हो। हर मस्जिद वाले से, हर जिले वालों को कहा तुम हल्के वालों से कह दो, और हल्के वालों से कहें वो मस्जिदों वालों से कहें, तो सबकी फहरिस्त बनी और मस्जिद की सतह पर जमातें बनाने की तरगीब दी गई। तो 2022 में हमारी 986 जमातें रवाना हुई थी, 986 अशरे की जमातें रवाना हुई थी। इस मरतबा 1011 जमातें अल्हम्दुलिल्लाह रवाना हुई। दुआ की गुजारिश है। अस्सलाम वालेकुम। बाकी जोड़ हुए थे, तबकाती जोड़ मुख्तलिफ तबकों में, तो उसमें वो ऐसे तबके को जोड़ने की कोशिश करते हैं जो उमूमन अपनी ज़ात से कम मस्जिदों में जुड़ पाते हैं। बाकी चूंकि जोड़ों की बुनियाद ये नहीं है कि भाई फलां तबका, उनको हदफ ये बना करके भाई आम तौर से वो हजरात आसानी से मस्जिद में नहीं आ पाते, तो जोड़ करके किसी तरह उनको मस्जिद में जोड़ना है। तो इस मरतबा भी असरी तलबा का, रक्शे वालों का, टीचर्स हजरात का, भंगार वालों का, मजदूरों का, मजदूर चूंकि दूसरे सूबों के हैं वो बहुत बिखरे हुए रहते हैं, तो उनको फिर बेकरी वाले अक्सर हमारे वहाँ यूपी के हैं, ऐसे ही ये गैरेज वाले, और फकीरों का अच्छा जोड़ हो गया। फुकरा अक्सर हमारे सूबे में जो फकीर हैं उनकी अक्सर फिक्र नहीं हो पाती, तो फकीरों का, रिटायर्ड हजरात का, इस तरह से मुख्तलिफ हजरात के जोड़ भी हुए थे। ये 7:45 पर आज़ान है, 40 हो रहे हैं, 5 मिनट बाद आज़ान है।